बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अफगानिस्तान और पाकिस्तान एक मरतबा फिर जंग के दहाने पे पहुंचे हुए हैं। आज ख्वाजा आसफ ने जो बयान दिया है उससे सारी सूरत खुलकर सामने आ गई है कि इस्तांबुल में होने वाले मुज़ाकरात का कोई नतीजा नहीं निकला और पाकिस्तान किस तरीके से रिएक्ट करेगा। और अब जो खबर आई है ये खबर बड़ी खौफनाक है, ये बड़ी खतरनाक खबर है। और ये पाकिस्तान के अंदर जो है वो कार्रवाइयों के हवाले से एक इंतहाई आम खबर है जो बड़े अफसोस के साथ मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ। अल्लाह करे ये हमारा जो काउंटर इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट है वो इस वक्त पूरी तरह जो एजेंसीज हैं वो कोशिश कर रही हैं और ये मामलात जो है वो इंशाअल्लाह बेहतर होंगे और अच्छे तरीके से हैंडल कर लिए जाएंगे। ये मैं तवज्जो आपका चाहूँगा ताकि ये जो पाक व्यूज़ चैनल है इसको आप सब्सक्राइब भी कर लें और आप ज़रूर वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक बर वक्त मालूमात पहुँचाई जा सके। अच्छा, अब जिस अंदाज में ये मुज़ाकरात नाकाम हुए हैं, आपको इल्म है बैकग्राउंड का। दोहा के अंदर मुज़ाकरात हुए, फिर अगला दौर जो है वो हुआ इस्तांबुल में। उसमें कतर और तुर्की, उनकी हुकूमतों ने किरदार अदा किया, लेकिन पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान किसी हतमी नतीजे पर नहीं पहुँचे। पाकिस्तान की डिमांड बड़ी सादा है कि भाई जितने टीटीपी के दहशतगर्द हैं उनके लिए पाकिस्तान के सरजमीन की तरफ जो आते हैं और आपकी सरजमीन उनके सेफ हेवन्स हैं, तो वहां पे या तो उनको रोक के रखें या फिर हमारे साथ मिलके इनका खात्मा करें। अब जो अमेरिका के साथ जंग रही है उसमें ये सारे ग्रुप चूंकि तालिबान अफगान तालिबान के साथ मिलकर लड़ते रहे हैं, तो ये उनके लिए आसान नहीं है। एक ऐसा मुल्क जिसने एक मेहमान उसामा बिन लादेन के लिए पूरे मुल्क को यानी 20 साल जंग में धकेला है, तो वो इतने बड़े जो ग्रुप्स हैं वो बजाय इसके कि प्रॉक्सी के तौर पर इस्तेमाल करे, तो वो बिल्कुल उनको मलिया मेट कर दे पाकिस्तान के कहने पे। तो ये मामलात हैं बढ़ गए। अब जो खबर है ये पहले आपके सामने रखता हूँ और फिर जो पाकिस्तान रिएक्ट करने जा रहा है और किसी भी लम्हे ये जंग दोबारा जो है वो छिड़ सकती है। अच्छा, अब ये अमाज न्यूज़ है। हमाज न्यूज़ अफगानिस्तान की कोई प्रॉपर न्यूज़ एजेंसी नहीं है, लेकिन इसके अंदर इंडिपेंडेंट बहुत सारे जर्नलिस्ट हैं और वो कहते हैं, उनका दावा ये है कि वो हर जगह पर मौजूद है, यानी खबरों के हवाले से वो मौजूद हैं और ये कहते हैं कि अ फार्मर स्पेशल फोर्सेस ऑफिसर एंड थ्री यानी यहाँ पे जो बात इन्होंने की है कि नेशनल एजेंसी विद ग्लोबल क्रेडिबिलिटी है ये, और वी आर एवरीवेयर 100 प्लस रिपोर्टर्स इन 34 प्रोविंस ऑफ अफगानिस्तान। ये इनका दावा है। मैं इसलिए आपको बता रहा हूं कि ये प्रॉपर रजिस्टर्ड एजेंसी नहीं है और मुमकिन है शमाली इत्तेहाद से इसका ताल्लुक हो, तो लेकिन ये है कि ये कहते हैं 100 से ज्यादा हमारे जो 34 प्रोविंस हैं अफगानिस्तान के वहां पे नुमाइंदे हैं और हम हर जगह मौजूद हैं और रिपोर्टिंग प्रॉपरली कर रहे हैं जो उनके सोर्सेज हैं। अब इन्होंने जो दावा किया है अब वो बड़ा ही खतरनाक है। अब इस पे हुकूमत पाकिस्तान या ISPR जब मौक़िफ़ देगा तो ज़ाहिर है फिर चीज़ें हम भी आपके सामने वाज़े करेंगे। लेकिन जो दावा है वो ये है, द तालिबान हैव स्टार्टेड रजिस्टरिंग सुसाइड बॉम्बर्स फॉर अटैक्स ऑन पाकिस्तान एट काबुल यूनिवर्सिटी। दावा इस खबर का ये है कि तालिबान ने रजिस्ट्रेशन शुरू कर दी है बम्बारों की जो पाकिस्तान के अंदर जो है वो अटैक करें, और काबल यूनिवर्सिटी के अंदर ये रजिस्ट्रेशन की गई है। वो कहते हैं सोर्सेज ये बता रहे हैं, बाय सेंडिंग डॉक्यूमेंट्स टू अमाज न्यूज से दैट टुडे द सुसाइड बॉम्बर रजिस्ट्रेशन सेक्शन अंडर द नेम Martyrdom formation arrived at Kabul University and registered a number of young people ready to carry out suicide attacks in Pakistan. तो आपको इल्म है पाकिस्तान के अंदर पहले भी इस तरह के धमाके होते हैं, तो वो कहते हैं वहां पे आए हैं उनकी टीम और वो जो उनका डिपार्टमेंट है तो उन्होंने इस तरीके से किया है कि ये तैयार होने चाहिए। दीज सोर्सेज सेज दैट द तालिबान हैव आल्सो डन this in some other provinces, and so far more than 700 suicide attack volunteers have been registered in Pakistan. तो पाकिस्तान के अंदर भी कुछ लोग उनके रजिस्टर्ड हो गए हैं। पाकिस्तान के अंदर कार्रवाइयों के लिए 700 का ये फिगर आया है। द अफगान तालिबान ग्रुप हैज नॉट येट सेड एनीथिंग अबाउट दिस मैटर। तो अभी तक अफगान हुकूमत ने प्रॉपरली
اس خبر کو اون نہیں کیا، لیکن وہ کہتے ہیں کہ ان کے جو سورسز ہیں اب وہ یہ بتاتے ہیں کہ یہ خبر جو ہے وہ یہاں تک ہے۔ اب اس کا بیک گراؤنڈ کوئی بھارتی ہے نیوز ایجنسی کا یا کوئی یہ بھی ہو سکتا ہے، لیکن ہم فردر اس پر جو ہے وہ بات کریں گے۔ لیکن جیسا بھی ہے، جہاں سے بھی ہے، جو خبر ہے اب وہ خطرناک ہے۔ اور آج بھی آپ دیکھیے افغانستان پاکستان کے اندر جو بلوچستان ہے، خیبر پختونخوا، مختلف علاقوں کے اندر مسلسل سیکیورٹی فورسز آپریشنز کر رہی ہیں۔ خران کے علاقے لجے میں پاکستانی سیکیورٹی فورسز نے ڈومینشن آپریشن کیا ہے، 4 دہشت گرد اس کے اندر مارے گئے ہیں۔ سیکیورٹی فورسز کی ایک معمول کے گشت نے دوران ڈیوٹی دہشت گردوں کے کچھ حرکت نظر آئی، حرکت دیکھتے ہی فورس نے ان پہ آپریشن کیا ہے۔ آپریشن کے دوران جو کہ ایک مشکل گزر علاقہ تھا، شدید فائرنگ کا تبادلہ، اور اس وقت بھی جب میں آپ سے مخاطب ہوں 2 جوان بھی زخمی ہوئے ہیں فورسز کے، اور یہ مقابلہ جو ہے وہ جاری ہے۔ اب یہ معاملہ تو ہے یہاں پر۔ اب دوسری طرف جو آج خواجہ آصف کی سٹیٹمنٹ آئی ہے وہ اس ساری کہانی کو کھل کر بیان کرتی ہے، چونکہ طالبان کو، یعنی اس ایجنسی کی خبر کو ہم جس پیرائے سے بھی دیکھیں تو اس کو کچھ نہ کچھ تقویت ضرور پہنچتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ایئر فورس افغانستان کی طالبان حکومت کے پاس نہیں ہے، جنگ وہ سمجھیں کہ پاکستان اور وہ حالت جنگ کے اندر ہیں۔ اب ان کے پاس کیا یعنی بڑا جو ہے وہ چیز بچتی ہے؟ انہی جنگوں کے اندر، گوریلا جنگوں کے اندر، اور اس طرح جو یعنی اٹیکس ہیں، اس کے وہ ماہر مانے جاتے ہیں، اور وہ لازمی بات ہے کہ وہ استعمال کر سکتے ہیں۔ اب جو بات آج خواجہ آصف نے بتائی ہے اور جو سٹیٹمنٹ دی ہے، یہ بھی ایک کھلا اعلان جنگ کیا گیا، یعنی آپ سمجھیں انہوں نے کہا برادر ممالک جنہیں طالبان حکومت مسلسل درخواست کر رہی تھی کہ درخواست پر پاکستان نے امن قائم کرنے کے لیے مذاکرات کی پیشکش قبول کی، تاہم بعض افغان حکام کے زہریلے بیانات یہ ظاہر کرتے ہیں کہ طالبان حکومت میں انتشار اور دھوکہ دہی بتدریج موجود ہے۔ پاکستان واضح کرتا ہے کہ اسے طالبان رجیم کو ختم کرنے یا انہیں غاروں میں چھپنے پر مجبور کرنے کے لیے اپنی پوری طاقت استعمال کرے گا، اور البتہ طالبان رجیم کی اگر خواہش ہو تو تورا بورا میں ماضی کی شکست کے مناظر جہاں وہ دم دبا کر بھاگے تھے دوبارہ دیکھنا یقیناً اقوام عالم کے لیے ایک نیا دلچسپ منظر ہوگا۔ افسوس ہوتا ہے کہ طالبان رجیم صرف اپنے قابض حکمرانی برقرار رکھنے اور جنگی معیشت کو بچانے کے لیے افغانستان کو ایک اور تنازع میں دھکیل رہی ہے۔ اپنی کمزوری اور جنگ کے دعووں کی کھوکھلی حقیقت کو بخوبی جاننے کے باوجود وہ طبلِ جنگ بجا کے بغیر افغان عوام میں اپنی بگڑتی ہوئی ساکھ بچانے کی ناکام کوشش کر رہی ہے۔ اچھا، یہ جو طرز تحریر ہے نا، مجھے یہ یقین ہے کہ یہ خواجہ آصف کے اپنے الفاظ نہیں ہیں۔ جہاں سے بھی ان کو کہا گیا اس کے مطابق انہوں نے اپنی ذمہ داری، آپ کو علم ہے عملہ بھی ہوتا ہے، ماتحت بھی ہوتے ہیں، کئی دفعہ وزیر دفاع کے، تو وہ پھر اس طرح کا جو ہے وہ آئی ہے۔ اگر افغان طالبان پھر بھی دوبارہ افغانستان اور اس کے معصوم عوام کو تباہ کرنے پر مصر ہیں تو پھر جو ہونا ہے وہ ہوگا۔ یہاں تک گریو یارڈ آف امپائرز کے بیانیے کا تعلق ہے، پاکستان خود کو ہرگز امپائر نہیں کہتا، لیکن افغانستان طالبان کی وجہ سے اپنے ہی لوگوں کے لیے ایک قبرستان سے کم نہیں ہے۔ یہ کبھی سلطنتوں کا قبرستان تو نہیں رہا، البتہ ہمیشہ بڑی طاقتوں کے کھیل کا میدان ضرور رہا ہے۔ آگے وہ کہتے ہیں کہ پاکستان طالبان کے جنگجوؤں کو خبردار کرتا ہے کہ اپنے ذاتی فائدے کے لیے خطے میں بدامنی کے جو کام وہ کر رہے ہیں انہیں شاید پاکستانی عزم اور حوصلے کی غلط انداز ملی ہے۔ اگر طالبان رجیم لڑنے کی کوشش کرے گی تو دنیا دیکھے گی کہ ان کی دھمکیاں صرف دکھاوا ہے۔ پاکستان اپنی سرزمین پر خود کو حملے کو برداشت نہیں کرے گا اور کسی بھی مہم جوئی کا جواب سخت اور کڑوا ہوگا۔ تو یہ انہوں نے بھی چونکہ آج خود کش حملے کا ذکر کیا تھا، اب یہ خبر جو آئی ہے سورسز کے ذریعے اس نیوز ایجنسی کی، وہ بھی یہ بتا رہی ہے، تو صورتحال آپ یوں سمجھیے کہ خطرات ہیں، فگر تھوڑا ہے زیادہ ہے۔ اب فضائی ان کے پاس کیپیسٹی نہیں ہے طالبان رجیم کے پاس، تو وہ اب پاکستان پر جو بھی جنگ یعنی مقابلہ کریں گے تو وہ اس طرح کی معاملات جو ہے اس کے تحت ہی کریں گے۔ اب بڑا عجیب معاملہ ہوگا، یعنی پاکستان کے اندر مسجدیں، بازار، عام پبلک، یعنی میں کوئی ایسی بات نہیں کرنا چاہتا جس سے پینک کریٹ ہو، لیکن ظاہر ہے پاکستان کی جو ایجنسیز ہیں، افواج پاکستان کے ادارے، وہ اس سارے معاملے کے اندر کاؤنٹر انٹیلیجنس ڈپارٹمنٹ، وہ سارے اس پہ کام کر رہے ہیں۔ یہ بالکل اس طرح کی چیزیں ہو سکتی ہیں، اور پاکستان جب اس طرح کے اٹیکس ہوں گے
تو اس کے مقابلے میں پاکستان جو ہے وہ سٹرائک کرنے کے لیے مکمل طور پر تیار ہے. فورسز متحرک ہیں، وہ مشرقی سرحد ہو یا مغربی سرحد ہو. دیکھتے ہیں اللہ کرے کوئی اس کا حل نکل آئے. جیسے ایران کے اندر ایرانی پریزیڈنٹ کے ساتھ محسن نقوی وزیر داخلہ کی ملاقات ہوئی ہے اور وہاں پہ پھر افغانی وزیر داخلہ سے بھی بات چیت ہوئی ہے. کوئی نتیجہ بہرحال مذاکرات تو نہیں تھے، وہ گپ شپ تھی، اور اس تناظر میں اللہ کرے کوئی حل نکل آئے. پاکستان زندہ باد.